اب میں بتاتا ہوں تھری جو فنڈامنٹل کی پوائنٹس عمران خان صاحب نے بات کی تھی اسپیچ کے اندر, جس کی وجہ سے جو ہے نا آئی ایم ویری امپریسڈ اینڈ ہی ون مائی ہارٹ. سب سے پہلے انہوں نے کہا کہ رسول اللہ کے جو خاکے بنتے ہو مسلمانوں, تمام لیڈر تم کیوں خاموش ہوتے ہو, کھڑے ہو جاؤ. کس بات کا ڈر ہے, کھڑے ہو جاؤ. عالم عرب کو وہ کہہ رہے ہیں کھڑے ہو جاؤ. کیا بات ہے, مطلب دیکھ کے بندہ خوش ہو گیا کہ یار یہ مطلب پیپل آر تھنکنگ اباؤٹ ہم آل دا ٹائم, ہی از سیکولر, ہی از سیکولر, ہی از بیٹر دین یو, ہی از ٹاکنگ ان دیٹ کائنڈ آف سینسیٹیو آرگنائزیشن. وہاں کتنے کتنے مختلف مائنڈ سیٹس آتے ہیں, تھنک ٹینک بیٹھے ہوئے ہیں, ورلڈ سن رہی ہے, دنیا سن رہی ہے. یہودی تو ویسے تلاش میں ہوتا ہے ایسا کوئی بندی بات کرے تو ہم پھر دیکھیں گے اس کو. اور انہوں نے جو بات کی گولان ہائٹس کی, اور جو دارالخلافہ جو ہے اسرائیل کا بنا دیا یا جس کو یروشلم کو, اور پھر جو انہوں نے کشمیر کی بات کی ہے, اٹ واز انف سلج ہیمر ٹو انڈیا, دس نیو کنزرویٹو ٹرائی لیٹرل کمیشن, اٹ واز انف ہیمر ٹو دیم.